السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کی ہوسٹ حریم بیگ اور آپ دیکھ رہے ہیں الخدمت نیوز۔ بریکنگ نیوز شامل کرتے ہیں فیصلہ آباد سے۔ وائس چیئرمین الخدمت نیوز چینل حاجی قاسم علی نے رپورٹ دی ہے کہ جناب جمشید چشتی صاحب ڈی ایس پی صدر سرکل فیصلہ آباد انٹرنیشنل محفل میں قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہوئے ویڈیو ملاحظہ فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر لست فيعذبه الله العذاب الأكبر إلا من فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم یہ تھے ڈی ایس پی جناب جمشید چشتی صاحب صدر سرکل فیصلہ آباد۔ ماشاءاللہ ان کی بہت ہی خوبصورت اور پیاری آواز۔